الشيطان الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال ثم قال تعالى يعزز نعمه على عبده ورسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه. ألم يجدك يتيما فآوى وذلك أن أباه توفي وهو حمل في بطن أمه وقيل بعد أن ولد عليه السلام. ثم توفيت أمه آمنة بنت وهب وله من العمر 6 سنين. ثم كان في كفالة جدي عبد المطلب إلى أن توفي وله من العمر 8 سنين وكفله أمه أبو طالب. ثم لم يزل يهوته ينصره يرفع من قدره يقره يكف عن وذا قومه بعد أن ابتعثه الله على رأس 40 سنة من عمره. هذا وأبو طالب على دين قومه من عبادة الأوثان وكل ذلك بقدر الله وحسن تدبيره إلى أن توفي أبو طالب قبل الهجرة بقليل. فأقدم عليه سفهاء قريش جهالا فاختار الله له الهجرة من بين أظهرهم إلى بلد الأنصار من الأوس والخزرج كما أجرى الله سنته للوجيه الأتم الأكمل. فلما وصل إليهم آووه ونصروه وحاذوه وقاتلوا بين يديه رضي الله عنهم أجمعين. وكل هذا من حفظ الله له وكلاته وعنايته به. المفسر رحمة الله عليه سورة الزحاء کی ان آیات مباركة میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی نعمتیں گنوائیں، اپنے احسان جو اللہ نے نعم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے ان کا ذکر فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے، اور ان نعمتوں کے ذکر کرنے میں ایک اشارہ بھی تھا کہ جب ہم نے آپ کو ولادت سے پہلے، ولادت کے بعد، بچپن میں کسی حال میں بھی نہیں چھوڑا تو اب تاج نبوت پہنانے کے بعد تیرا رب تجھے کیوں چھوڑ دے گا. تو اس لیے ان نعمتوں کا ذکر بھی ہے اور اس میں تسلی بھی ہے حضور صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے لئے. فرماتے ہیں علم یجد کا یتیما فآوا کہ کیا ہم نے نہیں پایا آپ کو یتیم، پھر آپ کو ٹھکانہ دیا. مفسر فرماتے ہیں کہ کیونکہ آپ کے والد جو ہیں فوت ہو چکے تھے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ کے بطن مبارک میں تھے، یعنی ابھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بھی نہیں ہوئی تھی کہ آپ کے والد جو ہیں آپ سے پہلے وفات پا گئے. وکیل بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ حضور کی ولادت کے بعد ان کے والد کی وفات ہوئی ہے، لیکن یہ قول مرجو ہے. قول راجے یہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابھی آپ پیدا نہیں ہوئے تھے، دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے، کہ آپ کے والد جو تھے وہ مدینہ منورہ کے سفر میں تھے اور وہی فوت ہو گئے. اور اس کے بعد مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ثم توفیت امہ آمنۃ بنت وہب، پھر آپ کی بی بی آمنہ آپ کی والدہ وہ بھی، آپ کی عمر مبارک اس وقت 6 سنین، آپ کی 6 سال کی عمر تھی کہ والدہ بھی فوت ہو گئی. ثم کان فی کفالت جدہ عبد المطلب، اس کے بعد آپ کے دادا عبد المطلب نے آپ کی کفالت کی. الا ان توفیا، پھر عبد المطلب بھی فوت ہو گئے. ولہ من العمر 8 سنین، حضور کی عمر ابھی 8 سال تھی. تو اب یعنی والد وفات پا گئے، والدہ وفات پا گئیں، اور مہربان تھے دادا جو بڑی کفالت کر رہے تھے وہ بھی فوت ہو گئے، اور آپ کی عمر مبارک 8 سال تھی. فکفلہ امہ ابو طالب، پھر حضرت ابو آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت کی ابو طالب نے، اور ابو طالب جو تھے پھر ہمیشہ آپ کی خدمت میں رہے، آپ کی مدد کرتے رہے. بلکہ جو آدمی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کرتا تھا اور آپ کی تقدیر کرتا تھا اس کی بھی ابو طالب عزت کرتے تھے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی پیار تھا کہ جو آدمی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور تکریم کرتا وہ اس کی بھی تکریم کرتا. ویکف عن وذا قومی، اور آپ کی قوم جب تکلیفیں پہنچاتی اس کو بھی دفع کرتے، حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جو ہے 40 سال کی پہنچی. جب آپ کی عمر 40 سال ہو گئی تو پھر اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو نبوت سے سرفراز فرمایا اور آپ پر وحی نازل ہوئی. حالانکہ باوجود اس کے کہ ابو طالب جو تھے علی دین قومی،
وہ اپنی قوم کے دین پر تھا، یعنی وہ اسلام نہیں لے آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان نہیں لے آئے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتے رہے. حالانکہ ابو طالب علی دین قوم ہی من عبادت اللوثان، ان کی برادری کا جو مذہب تھا وہ وثنی تھے، بتوں کے پجاری تھے، ابو طالب کا بھی وہی مذہب تھا، اپنے دین قوم پہ تھا. لیکن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر کے فیصلے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حسن تدبیر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت جو ہے آپ کے دشمنوں سے بھی کراتے رہے. اعلان تو وہ فی ابو طالب قبل الہجرت بقلیل، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے ہجرت سے پہلے، جب آپ نے مدینہ منورہ ہجرت فرمانی تھی اس سے کچھ عرصہ پہلے ابو طالب بھی مر گیا، اور اس کی موت جو ہے وہ بھی علی دین قوم ہی، وہ اپنے قوم کے دین پر مرا ہے. اور اس کے بعد جو ہے اب کفار قریش جو تھے، مکے کے جتنے کافر مشرک تھے، ابو طالب کی مرنے کے بعد ان کو قوت مل گئی، طاقت مل گئی کہ اب تو ہمارا ہاتھ روکنے والا کوئی نہیں، اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نقصان پہنچائیں گے. اور اسی کے ساتھ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ جیسے کہ بعض لوگوں نے یہ بات بڑی مشہور کر رکھی ہے، ہمارے یہاں مشکل یہ ہے کہ صحیح بات کو نہ کوئی سمجھنے کے لیے تیار ہے اور نہ یاد رکھنے کے لیے تیار ہے، اور غلط بات جو ہے وہ لوگوں کے ذہن میں بڑی جمتی بھی ہے اور پھیلتی بھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے. ہمارے یہاں یہ بڑی شہرت ہے کہ ابو طالب جو تھے وہ بھی مسلمان تھے، یہ بات غلط ہے. حالانکہ یہ روافض کی اور شیعہ کی یہ ساری بات جو ہے پھیلائی ہوئی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ شان اگر ملا ہے تو صرف سیدنا ابی بکر کو ملا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کے جو خود بھی مسلمان ہوئے، ان کے والدین بھی مسلمان ہوئے، ان کی اولاد بھی اسلام لے آئے. یہ شان اگر ملا ہے صحابہ میں تو صرف سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملا، ورنہ اکثر جتنے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین ہیں تو بعض کے احوال یہ ہیں کہ خود مسلمان ہوئے والد مسلمان نہیں ہو سکا، خود مسلمان ہوئے والدہ مسلمان نہیں ہو سکی، خود مسلمان ہوئے بھائی مسلمان نہیں ہو سکے. تو لیکن یہ سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے آپ پر کروڑوں رحمتیں ہوں، یہ شان جو ملا تو صرف سیدنا ابی بکر کو ملا کہ آپ بھی مسلمان ہو گئے، ابھی قحافہ بھی مسلمان ہو گئے، آپ کی بیوی، آپ کی بیٹیاں، آپ کی بچیاں، آپ کی اولاد، سب کے سب اسلام لائے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو بعد روافض اور شیعہ نے جب یہ دیکھا کہ بھئی یہ فضیلت تو سیدنا ابی بکر کو ملی ہے اور سیدنا علی کو نہیں ملی، تو انہوں نے کتابوں کے اندر یہ روایات درج کر دی کہ نہیں، ابو طالب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اسلام لائے تھے اور ابو طالب جو ہیں وہ بھی مسلمان تھے، اس لیے تاکہ سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقابلہ کیا جا سکے. حالانکہ صحیح بخاری شریف کے اندر روایات موجود ہیں، اسی طرح سیاہ ستہ کے اندر صحیح روایات موجود ہیں کہ ابو طالب نے ساری زندگی غلامی کی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی اعانت کی، آپ کی مدد کی، اور آپ کی اعانت میں یعنی پوری قوم کی مخالفت قبول کر لی. بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب قریش مکہ نے مقاطعہ کیا اور آپ نے شیب ابی طالب میں 3 سال گویا ایک قید کی زندگی گزاری، تو ابی طالب بھی حضور کے ساتھ آ گئے. انہوں نے کہا کہ اگر تم حضور پاک سے مقاطعہ کرتے ہو تو جدھر میرا محمد مصطفیٰ جائے گا میں بھی ان کے ساتھ. اور اسی طرح جب بھی کبھی کفار قریش نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچانے کا ارادہ کیا تو ابی طالب نے کھلے بندوں آ کے للکارا کہ اگر کسی قریش کے بچے نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بری آنکھ سے بھی دیکھا تو میں ان کی آنکھیں نکال دوں گا. یہ علیحدہ بات ہے، یہ ساری بات ہے، لیکن ہدایت اور ایمان میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے. اس لیے صحیح احادیث مبارک میں آتا ہے کہ جب ابی طالب کا آخری وقت آیا، موت کی گھڑی قریب آئی، حضور تشریف لے آئے تاکہ ان کو ہدایت کریں، اور آپ نے فرمایا کہ قل کلمۃ احاج بها عند اللہ، کہ اے میرے چچا ایک دفعہ تم کلمہ پڑھ لو پھر میں اللہ سے منوا لوں گا تیرے لیے. لیکن ابی طالب نے کہا کہ انا علی ملت ابی، میں اپنے باپ دادے کے دین پر ہوں، میں ان کو نہیں چھوڑنا چاہتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم روتے ہوئے اٹھ گئے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضور رو پڑے کہ میرا اتنا محسن چچا ہے لیکن اسلام نصیب نہیں ہو رہا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن نازل فرما دیا، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء،
کہ میرے نبی ہدایت آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ جس کو آپ محبوب رکھیں اس کو ہدایت مل جائے، ہدایت میرے ہاتھ میں ہے جس کو چاہوں میری مرضی ہے، میری مرضی آ جائے تو تیرے قریبی رشتہ دار ابھی جہل ابھی لہب کو جہنم کا سردار بنا ڈالوں، اور مرضی آئے تو بلال کو حبش سے بلا کر جنت کا سردار بنا دوں۔ تو یہ نظام اللہ کا ہے، اس لیے اپنے عقیدوں کو صاف رکھا کریں۔ ہمارے ہاں تو مشاکل آ گئے ہیں نا جی، کہ کتابوں میں اور روایات میں اور تقریروں میں اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے کہ جتنی فرق باطلہ گزرے ہیں، روافض ہیں، خوارج ہیں، جہمیہ ہیں، قدریہ ہیں، معتزلہ ہیں، اور ان کی پھر جھوٹی روایات جو ہیں وہ ہمارے بعض نادان دوست جو ہیں وہ بھی نقل کر لیتے ہیں۔ یعنی بعض لوگ تو اتنی آگے بڑھ گئے نعوذ باللہ، پھر ان کو بھی مسلمان کر دیا۔ اب انسان کس کس بات کا جھگڑا کرے؟ انہوں نے کہا کہ جی وہ بھی آخر میں ایمان لے آیا تھا فرعون، حالانکہ نص قطعی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کے غرق کرنے کو آیا فرمایا، عبرا فرمایا، اس کی لاش کو قیامت تک کے لیے عبرت بنا دیا گیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن مقدس کے اندر یہ بات واضح موجود ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ ہم نے فرعون کو اور فرعون کے لشکر کو غرق کر دیا، اور فرمایا کہ صبح و شام ان کو جہنم پہ پیش کیا جاتا ہے، اور جب قیامت کا وقت آئے گا تو حکم ملے گا ادخلوا آل فرعون شد العذاب، کہ اب ان کو دنیا قیامت کی اور جہنم کے سب سے زیادہ جو سخت ترین عذاب ہے اس میں داخل کر دیا جائے۔ تو لہذا اپنے مسلمانوں کا یہ فرض ہے کہ اپنے عقائد کو درست رکھیں، اپنے عقائد کی اصلاح کریں، کیونکہ ایک چھوٹی سی بات کہہ دینا کہ نہیں جی تو اس کا انجام کیا ہوگا، کہ پھر بخاری جیسی کتاب جو اصح الکتاب بعد کتاب اللہ، جو اللہ کے قرآن کے بعد صحیح ترین کتاب ہے، اور تمام مفسرین جنہوں نے اس آیت کے نیچے انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، تو ان تمام احادیث رسول کا انکار کرنا پڑے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن کا انکار کرنا پڑے گا۔ اس لیے عقیدہ ہمیشہ یہ صاف رکھیں کہ ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے، باقی اللہ تبارک و تعالیٰ کسی سے خدمت لے لیں تو موسیٰ علیہ السلام کی خدمت بھی تو فرعون نے کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں تو فرعون سے بھی خدمت لے لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں تو سانپوں سے حفاظت کروا لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں تو جنگل کے درندوں کو تابع کر دیں، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں تو کافروں کو غلام بنا دیں، لیکن ایمان کی دولت جو ہے وہ میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ جس کو چاہتے ہیں وہ ایمان کی دولت سے مالا مال فرما دیتے ہیں، اور جس کو نہیں چاہتے ہیں یہ نہ سمجھیں کہ ایمان عبادت سے مل جائے گا، زور سے مل جائے گا، طاقت سے مل جائے گا، دولت سے مل جائے گا، خیرات سے مل جائے گا، نہیں ملتا جب تک اللہ راضی نہ ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ، اب اسی تھوڑے سے آپ حج کو ذرا دیکھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حج تو دولت مندوں میں فرض کیا ہے، لیکن کتنا کروڑوں پتی لوگ ہیں جن کو مکہ مدینہ کبھی خواب میں بھی نظر نہیں آیا، اور کتنے لوگ ماشاءاللہ آئے ہوئے ہیں عمرے پر اور حج پر جن کے گھر میں ایک وقت کی روٹی بھی نہیں، وہ بھی آ گئے۔ تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی پہ راضی ہو اپنے گھر میں بلا لے تو کون روک سکتا، اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نہ آنے دیں تو کون لے آ سکتا۔ ایسے لوگ موجود ہیں جن کو ہم ذاتی طور پہ جانتے ہیں کہ ان کی کوئی جائیداد نہیں، کوئی زمین نہیں، کوئی پیسہ نہیں، کوئی دولت نہیں، ادھر سے مانگ کے ادھر سے کر کے، جیسے کیونکہ اللہ نے لبیک جو لکھا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دروازے کی حاضری لکھی تھی تو آ گئے، اور کتنے کروڑوں پتی ہیں، یعنی آپ اندازہ کریں کہ اس وقت دنیا میں کتنا مسلمان ہے، اگر آپ تناسب نکالیں تو کتنے آدمی حج میں آتے ہیں، ایک ارب سے بھی زیادہ مسلمان ہو گیا۔ تو اگر 10 لاکھ بھی آدمی آ جائے تو ایک ارب میں 10 لاکھ جو ہے تو کتنی فیصد بنے گا، اسی سے آپ اندازہ لگا۔ اور آپ اپنے اپنے علاقے محلے پر نظر ڈال لیں، کتنے زمیندار ہیں، کتنی جائیدادوں والے ہیں، حج نصیب ہی نہیں، وہ جناب کافروں کے ملکوں میں جائیں گے اور کروڑوں روپے خرچ کر ڈالیں گے، اور کئی دفعہ ان کے جہاز جو ہیں اوپر سے گزر گئے ہوں گے لیکن مکہ مدینہ نصیب نہیں ہوا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں۔ ابو طالب نے بڑی اعانت کی ہے حضور کی، لیکن موت ان کی علی دین قوم ہی، وہ اپنی قوم کی دین پر رہے، اور ان کی قوم کا دین کیا تھا، جنہوں نے 360 بت رکھے ہوئے تھے اللہ کے کعبے، لہذا ایک کھلی ہوئی بات ہے، واضح بات۔ اور اس کے بعد جب ان کی وفات ہو گئی تو اب مکے کے سرداروں کو ذرا موقع ملا، انہوں نے ارادہ کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر قاتلانہ حملہ کریں،
یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مسئلہ جو ہے ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں. تو اللہ نے حکم دیا کہ آپ ہجرت کریں, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی مدینہ منورہ. اور جب آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو اوس اور خزرج کے قبائل جو تھے وہ اسلام لے آئے. انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹھکانہ دیا, انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے آنکھوں پہ بٹھایا, انہوں نے اپنا سب کچھ جو تھا حضور کے قدموں میں قربان کر دیا. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ میرا بدنی الم یجد کا یتیما فآوا, کیا اس وقت ہم نے آپ کو ٹھکانہ نہیں دیا کہ اب آپ کو ہم چھوڑ دیں گے؟ اس کے بعد فرماتے ہیں وجد کا ضالا فہدا کا قولہ تبارک و تعالی وکذلک اوحینا الیک روحا من امرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا الآية ومنهم من قال إن المراد بهذا أن النبي صلى الله عليه وسلم ظل في شعاب مكة وهو صغير ثم رجع وقيل إنه ظل وهو مع عمه في طريق الشام وكان راكبا ناقة في الليل فجاء إبليس فأدر بها عن الطريق فجاء جبريل عليه السلام فنفق إبليس نفقة ذهب منها إلى الحبشة ثم أدر بالراحلة إلى الطريق حقاهما البغوي. اللہ نے فرمایا وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى, کہ ہم نے پایا آپ کو بے خبر پھر ہم نے آپ کو ہدایت کی, یعنی آپ کو شریعت کے احکامات اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کی تفصیلات کے بارے میں خبر نہیں تھی, ہم نے وحی بھیجی. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا, جب تک ہم نے وحی نہیں بھیجی ما كنت تدریم الكتاب والایمان, آپ کو قرآن کے احکامات کا اور ایمان کی تفصیلات کا کوئی علم نہیں تھا. اور یاد رکھیں کس وحی کے آنے سے پہلے کسی چیز کا نہ جاننا جو ہے وہ عیب نہیں ہوتا, کیونکہ جب اللہ نے بتلایا ہی نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ بتلائیں گے تو علم حاصل ہوگا. اس کی مثال آپ دیکھ لیں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو علم عطا فرما دیا, چیزوں کے نام بتلا دیے لیکن فرشتوں کو نام نہیں بتلائے, اور اس کے بعد فرمایا فرشتوں بھی اونی بھی اسمائے ہا اولا ان کن تم صادقین, اگر تم علم میں بڑے ہو تو بتاؤ اس کا کیا نام ہے. اب فرشتے سے چپ کرے, انہوں نے کہا اللہ میں ہمیں کیا پتا کیا ہے, قالوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا. اللہ نے فرمایا یا آدم انبئهم باسمائهم, آدم علیہ السلام تم بتاؤ. تو اللہ نے آدم علیہ السلام کو علم دے دیا, فرشتوں کو نہیں دیا, تو وہ فرشتوں کی توہین نہیں ہو گئے, کیونکہ فرشتے فرشتے ہیں, مقدس ہیں, پاک ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے عباد مکرمون ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے. اور جب آدم علیہ السلام کو بھی علم نہیں دیا تھا, وہ بھی نہیں جانتے تھے کہ اس کو کیا کہتے, تو علم آدم الاسماء, اللہ نے آدم علیہ السلام کو سکھلایا. تو اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وحی سے پہلے, جیسے کہ حضور پر جب جبریل اترے تو آپ گھبرا گئے, آپ ڈر گئے, کیونکہ آپ کو پتہ نہیں تھا کہ آنے والا جبریل ہے اور میرے پاس وحی لائے ہیں اور میں اللہ کا نبی محمد مصطفیٰ ہوں. اس لیے فرمایا کہ ہم نے آپ کو بے خبر پایا, ہم نے آپ کو نہ جاننے والا پایا, پھر ہم نے آپ کو ہدایت کر دی, پھر ہم نے آپ کو سب کچھ سجھا دیا. جیسے فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ, ہم نے آپ کو ان چیزوں کا علم دیا جن کو آپ نہیں جانتے. تو اس لیے اور مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعض علماء نے یہ بھی واقعہ نقل کیا ہے کہ وَوَجَدَكَ ضَالًّا, کہ ہم نے آپ کو گم پایا پھر آپ کو ہدایت کی. انہوں نے فرمایا کہ حضور چھوٹے تھے, آپ بچپن کے اندر ایک دفعہ راستہ بھول گئے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو راستے کی ہدایت فرما دی. بعض علماء نے یہ بھی لیا ہے لیکن لفظ قیلہ سے اشارہ کیا کہ یہ قول اتنا راجح نہیں. اور اسی طرح مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بھی نقل کیا ہے کہ ایک دفعہ آپ اپنے چچا کے ساتھ تھے, شام کے راستے میں آپ ایک اونٹنی پہ سوار تھے تو ابلیس لعین بدبخت نے کیا کیا کہ اونٹنی کی مہار پکڑ کے ایک غلط راستے پہ ڈال دیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا, جبریل علیہ السلام نے آگے جو پھونک ماری تو ابلیس حبشہ تک دور جا پڑا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی مہار کو پکڑ کے راستے پہ لگا دیا. تو اللہ نے فرمایا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى, کہ ہم نے آپ کو بھولا ہوا نہیں پایا پھر راستہ دکھلا دیا, ہم نے آپ کو بے خبر نہیں پایا پھر راستے پہ لگا دیا. تو جب ہم نے آپ کو بچپن میں نہیں چھوڑا تو نبی بنا کے چھوڑ دیں گے آپ. مقصود سارا جو ہے وہ تسلی ہے, حضور کا اطمینان ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے لیے تسکین ہے. تو فرماتی ہیں کہ بغوی نے یہ دونوں واقعات بھی نقل فرمائے. وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى,
أي كنت فقيرا زائرا فأغناك الله من سواه فجمعه بين مقامي الفقير الصابر والغني الشاكر صلوات الله وسلامه عليه. اللہ نے فرمایا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم وواجدک عائلاً، کیا ہم نے آپ کو فقیر نہیں پایا پھر آپ کو غنی کر دیا، کہ آپ کا فقر بھی تھا. اور مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہے کہ اللہ نے دونوں شان جمع کر دی، فقیر بھی بنایا صبر کرنے والا بھی بنایا، پھر غنی بھی بنایا اور شکر کرنے والا بھی بنایا. کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فقر عطا کر دیا لیکن فقر کے ساتھ صبر بھی عطا فرما دیا تاکہ الفقیر الصابر کا جو مقام ہے وہ حضور کو مل جائے، اور کبھی آپ کو اللہ نے غنی بنا دیا، دنیا کی دولت آپ کے قدموں میں ڈھیر کر دی گئی اور پھر آپ کو شکر کرنے والا بھی بنائے. اس لیے کہ سب سے بڑے ایمان کا درجہ یہ ہے کہ آدمی پر مصیبت آئے تو صبر کرے، اور آدمی پر اگر راحت آئے خوشی آئے تو اللہ کا شکر کرے. مومن ہر حال میں تب مقام کو پہنچ سکتا ہے. تو فرماتی ہیں وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَا وَقَالَ قَتَادَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى فِي قَوْلِهِ أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَا قَالَ كَانَتْ هَذِهِ مَنَازِلُ رَسُولِ اللَّهِ قَبْلَ أَنْ يَبْعَثَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ. حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ یہ تینوں مراتب جو ہیں حضور کی نبوت سے پہلے کے بیان کیے گئے ہیں. رواہ ابن جریر و ابن ابی آدم و بالصحیحین من طریق عبد الرزاق عن مامن حمام بن عبین قال ھذا ما حدثنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس الغنا عن کثرت العرض ولکن الغنا غنا النفس. صحیح حدیث میں آتا ہے جس کو روایت کیا سیدنا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ حضور پاک نے فرمایا کہ غنا کثرت مال سے نہیں ہوتا بلکہ غنا وہ ہوتا ہے آدمی دل کا غنی ہو. یہ نہیں ہوتا کہ جس کے پاس پیسے زیادہ ہوں وہ غنی ہے، غنی وہ ہوتا ہے جس کا دل غنی ہو. کتنے پیسے والے لوگ ہیں کروڑوں پتی ہیں روٹی کھانا بھی نصیب نہیں ہوتا، کتنے دولت مند ہیں بیچارے جناب ایسے پھرتے ہیں جیسے کوئی یتیم پھر رہا ہو بھیک مانگنے والا، اور کتنے بیچارے بظاہر فقیر ہوتے ہیں لیکن دل کھلا ہوا ہے، مہمان کھا رہے ہیں، دوستوں کو کھلا رہے ہیں اور اعلی سے اعلی لباس پہن رہے ہیں. بھی اللہ نے دیا ہے ٹھیک ہے، کوئی ہم نے قبر میں تھوڑا ساتھ لے جانا ہے. تو اس لیے اصل غنا جو ہے وہ دل کا غنا ہوتا ہے کہ آدمی دل کا غنی ہو، اس کا دل بڑا ہو. یہ نہیں ہوتا کہ اس کے پاس مال زیادہ ہو، دولت زیادہ ہو، پیسے زیادہ ہو. ورنہ آپ نے دیکھا ہے کئی ایسے ہیں اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے کہ بڑا پیسہ ہے بڑی دولت ہے لیکن جو باندھ کے آئے ہیں کوشش کریں گے کہ یہ کھلے نہیں، جب واپس جائیں تو پھر وہی جب گنیں گے تو نوٹ پورے ہونے چاہیے. اور جو بیچارے وہاں سے ایک کپڑا پہن کے آئے ہیں انشاءاللہ اسی میں جائیں گے، دھونا بھی نہیں ہے خام کا کپڑا خراب ہو جائے، اسی میں گندے کپڑے حرم میں نماز پڑھیں گے پورے سب والے پریشان، پورے سب والے بدبو سے بیچارے کیا کریں، نہ تو لڑ سکتے ہیں نہ کچھ کہہ سکتے ہیں نہ ان کو کوئی ہدایت کر سکتے ہیں، ایسے بدبو کی لپٹیں آتی ہیں کہ لوگوں کی نماز برباد ہو جائے. حالانکہ چاہیے غریب ہے امیر ہے، اللہ نے آپ کے لیے پانی تو مفت رکھا ہے نا، آدمی کم از کم جائے کتنا غریب کیوں نہ، غسل کرنے میں کیا تکلیف ہے، مسواک کرنے میں کیا تکلیف ہے، اپنے اسی بیلے کپڑے کو دھو ڈالنے میں کیا تکلیف ہے. ابھی خود حمام میں گئے وضو بھی کیا کپڑا بھی دھو دیا آتے تک خشک ہو گیا، تاکہ آدمی خود بھی آرام سے رہے عزت سے رہے. اور نہ اللہ کے دین میں کیوں حکم دیا گیا ہے کہ مسواک کرو، کیوں حکم دیا گیا ہے کہ ناخن کاٹو، کیوں حکم دیا گیا ہے کہ بغلیں صاف کرو، کیوں حکم دیا گیا ہے کہ مونچھیں کاٹو، کیوں حکم دیا گیا ہے کہ اپنے بدن کی ہر لحاظ سے صفائی کرو، کیوں حکم دیا گیا ہے کہ خوشبوئیں لگاؤ تاکہ تم مسلمانوں کے لیے ایذا نہ بنو، کسی کے لیے تکلیف کا باعث نہ بنو کہ دور سے آتے ہوئے دیکھ کر بھی آدمی ڈر جائے. اور اللہ تبارک و تعالی اصل غنا جو ہے وہ دل کا غنا ہوتا ہے کہ آدمی دل کا غنی ہو. وفی صحیح مسلم عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث نقل کی ہے حضرت عبداللہ ابن عمرو سے، فرماتے ہیں قد افلا من اسلم ورزق کفافا وقنا الله بما آتا. حضور نے فرمایا تحقیق وہ فلاح پا گیا، وہ کامیاب ہو گیا جس نے اپنے آپ کو اللہ کو سونپ دیا یعنی ایمان لے آیا، اور جس کو اللہ نے اتنا رزق دیا کہ کبھی محتاج نہیں کیا، جتنا ضرورت ہے اللہ دے رہا، اور جو دیا اس پر قناعت کی دولت بھی عطا فرما دی. اس لیے فرمایا کہ وہ آدمی جو ہے بڑا کامیاب ہوتا ہے.
یہ ضرورت پوری ہو رہی ہے جب چاہتے ہیں مل جاتا ہے اور جتنی ضرورت ہے اللہ پوری فرما رہے ہیں اور جتنا اللہ تبارک و تعالی نے دیا اسی پر وہ قانع ہیں کہ اللہم کنعنی بما رزقتنی وبارک لی فیما آتیتنی. حضور نے دعا سکھلائی ہے کہ یا اللہ جو تو نے ہمیں دیا ہے اس پر قناعت کی توفیق عطا فرما اور جو تو نے ہمیں رزق دیا ہے اس میں برکت عطا فرما. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحقیق وہ فلاح پا گیا اور کامیاب ہو گیا. ثم قال تعالی فاما الیتیم فلا تقهر. اب ہدایات آ رہی. ای کما کنت یتیما فآواک اللہ فلا تقهر الیتیم ای لا تذل وتنہر وتهنه ولكن احسن الیہ وتلطف به. اللہ نے فرمایا کہ میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کہ آپ کو یتیم پایا اللہ نے پھر آپ کی اللہ پاک نے حفاظت فرمائی اور ٹھکانہ دیا، اسی طرح آپ بھی کسی یتیم کو ذلیل نہ کریں، اس کو نہ جھڑکیں نہ اس کی اہانت کریں، بلکہ ہر یتیم کے ساتھ احسان کریں اور لطف کے ساتھ پیش آئیں. قال قتادہ کن للیتیم کل عبد الرحیم. حضرت قتادہ فرماتے تھے کہ یتیم کے ساتھ ایسے پیش آئیں جیسے مہربان باپ پیش آتا ہے، جیسے مہربان باپ اپنی اولاد کے ساتھ معاملہ کرتا ہے. تمہارا بھی فرض ہے کہ تم یتیم کے ساتھ ایسا معاملہ کرو، اس کے ساتھ شفقت کرو، اس کے ساتھ محبت کرو. اللہ نے اگر تیرے گھر میں کوئی یتیم رکھا ہے اس کی نگاہ داشت کرو، اپنے بچوں کی طرح اس کو کھلاؤ پلاؤ پہناؤ لباس عید خوشی. یہ نہیں کہ تمہارے بچے تو اعلیٰ لباس پہنے اور یتیم بیچارہ بغیر کپڑوں کے کھڑا ہو، یہ نہیں کہ تمہارے بچے تو رات کو بستر پہ آرام کرے اور یتیم تیرے گھر میں جھاڑو دیتا ہو، یہ نہیں کہ جب چاہا اسے ذلیل کر دیا. جب کسی یتیم کو جھڑکو تو ذرا غور کر لیا کرو کہ اصل یتیم تو محمد مصطفیٰ تھے صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اس لیے فرمایا الم یجدک یتیما، حکم آ گیا اما الیتیم فلا تقہر واما السائل فلا تنہر. اي وكما كنت ضالا فهداك الله فلا تنهر السائل في العلم المسترشد. اللہ نے فرمایا کہ جیسے آپ بے خبر تھے ہم نے وحی اتار کے آپ کو علم پڑھایا، آپ کے پاس بھی کوئی مسئلہ پوچھنے آئے تو آپ مہربانی فرمائے، مہربانی سے جواب دیں، شفقت سے جواب دیں. اگر مجبور ہیں وقت نہیں ہے تو معذرت کر لیں کہ بھائی اب ذرا وقت نہیں ہے، بعد میں تشریف لائیں، آرام سے بیٹھیں، آرام سے پوچھ لیں. یہ نہیں کہ اس کو جھڑک ڈالیں یا اس کو ایسا جواب دیں کہ اس سے اس کی توہین نکلے، نہ. فرمایا کہ اس کو جھڑکے بھی نہیں اور اس کو جواب دیں، اور خاص طور پر جو دین کا علم سیکھنے آئے. اور بعض علماء نے فرمایا کہ یہ بھی قول ہے کہ اگر کوئی مانگنے آئے تو پھر بھی کچھ نہ کچھ دے دیں، اس کو خالی نہ بھیجیں. اور اگر تمہارے گھر میں کچھ نہیں ہے تو پھر بھی محبت سے بتا دیں کہ بھائی اللہ سے دعا کرو اللہ تمہیں بھی عطا فرمائے، اللہ ہمیں بھی عطا فرمائے، میرے پاس بھائی اتنی طاقت نہیں ہے. جیسے کہ حدیث پاک میں آیا صحابہ نے حضور سے سوال کیا کہ حضور ہمیں آپ اونٹنیاں دیں، سامان دیں، ہم جنگ میں چلیں. حضور نے فرمایا میرے پاس تو نہیں ہے، اگر میرے پاس ہوتا تو میں تمہیں دے دیتا. اور اس کے بعد وہ بیچارے چلے گئے روتے ہوئے، پھر اللہ تبارک و تعالی نے رحمت کی اور مال بھیجا. اس لیے فرمایا واما السائل فلا تنہر. وقال ابن اسحاق رحمہ اللہ تعالی ای فلا تکن جبارا ولا متکبرا ولا فحاشا ولا فضلا علی الضعفاء من عباد اللہ. اللہ نے فرمایا کہ کوئی مسکین آئے، کوئی سائل آئے، اس کے سامنے آپ جبار نہ بنے، آپ متکبر نہ بنے، آپ فحش بات کہنے والے نہ بنے، آپ سخت بات نہ کریں، بلکہ محبت اور پیار سے ان کے ساتھ معاملہ فرمائیں. وقال قتادہ یعنی رد المسکین برحمت ولین. حضرت قتادہ فرماتی ہیں کہ اگر کوئی مسکین آئے، کوئی سائل آئے، چاہے دین کا سائل ہے چاہے دنیا کا سائل ہے، اس کو جواب جب دیں تو نرمی کے ساتھ دیں اور محبت کے ساتھ دیں. اس لیے حکم ہے کہ اگر کوئی سائل سوال کرے، حتیٰ کے بعد علماء نے لکھا جیسے کہ ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں چاہے سونے کے کڑے بھی کیوں نہ ہوں لیکن سائل ہے، سائل بن کے آیا ہے تو کچھ ہے تم دے دو. اسی طرح آتا ہے کہ چاہے وہ گھوڑے پر سوار ہے، حالانکہ گھوڑا تو قیمتی چیز ہوتی ہے نا، تو تم کہو دیکھو یار یہ خام خواہ 4000 کے گھوڑے پہ بیٹھے ہوئے اور مانگ رہا ہے 2 روپے. پر میں نہیں، یہ سوال اگر وہ غلط سوال کر رہا ہے قیامت میں خود خدا کو جواب دے، لیکن تم اسے سائل سمجھو. جب ایک آدمی سائل بن کر اپنے چہرے کو ذلیل کر کے تیرے سامنے آیا ہے تو تم اور بے عزتی نہ کرو، کیونکہ سوال کرنا جو ہے سب سے بڑی ذلت ہے. دعا کرو کہ اللہ بندوں سے سوال سے بچائے.
دل سے دعا کریں اللہ اپنے دروازے کا سائل بنائے، اللہ کسی بندے کے آگے سوال نہ کروائے. کیونکہ بعض لوگوں نے ایک مثال لکھی ہے، انہوں نے کہا کہ جب آدمی کسی سے بھیک مانگتا ہے نا، انہوں نے کہا کہ دو میں سے یا تو دونوں کا منہ کالا ہو جاتا ہے ورنہ ایک کا تو ضرور ہوتا ہے، کہ یا تو مثلاً یہ ہے کہ اگلے کے پاس تھا اور اس نے نہیں دیا لہذا دونوں برابر ہو گئے، یا اس نے دے دیا تو مانگنے والے کا تو ہو گیا نا. کہ اس نے تو اپنے آپ کو سوال کیا کہ جو چہرہ اللہ نے بنایا تھا کہ میرے آگے جھکے وہ غیروں کے آگے جا کے جھکا دیا، اس سے بڑی ذلت کیا ہو سکتی. اب آپ دعا مانگتے ہیں تو ہاتھ کس کے آگے پھیلاتے ہیں؟ تو جب یہی ہاتھ بندے کے آگے پھیلائے کہ جی مجھے ایک روپیہ دے دو، اور ماشاءاللہ اب تو اللہ پاک رحمت فرمائے ایسے فنکار ہو گئے ہیں، ایسی ایسی کہانیاں اللہ کے کعبے میں کھڑے ہو کے بیان کر، جی میری جیب کٹ گئی، میرا پاسپورٹ کٹ گیا، میری ٹکٹ کٹ گئی، کوئی آئے گا جناب ایکسیڈنٹ ہو گیا، میرے بچے مر گئے، کسی کا باپ مر گیا، کسی کا دادا مر گیا، اور وہ دس سال سے ہم دیکھ رہے ہیں وہی دادا مر بھی رہا ہے، پھر زندہ بھی ہو رہا ہے، پھر بچے بھی آ رہے ہیں، پھر جا رہے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور بعض لوگ جو زیادہ سمجھدار ہیں انہوں نے کوئی مسجد کوئی مدرسہ شروع کر دیا، بس ساری زندگی ان کی اپنی کوٹھیاں بن گئی ہیں، مسجد نہیں بنی. انا للہ و انا الیہ راجعون. یعنی اللہ پاک معاف فرمائے، میں نے تو ابھی سفر کیا نا آپ کے ملک میں، تو سڑک پر دیکھ کے خدا جانتا ہے میں اللہ کے کعبے میں بیٹھا ہوں، پتا نہیں خدا ان کو کیا بتبے ہیں. میں تو مرضی ہے کہ یعنی علم کو رسوا کر دیا ہے، دین کو رسوا کر دیا ہے، علماء کو ذلیل کر دیا ہے، کہ ایک ایک سڑک پہ بچہ جھنڈیاں لے کے کھڑا ہے ذلیل بھیک مانگنے کے، کہ جی یہ مدرسہ ہے اور یہ مسجد ہے اور یہ بچے پڑھ رہے ہیں. یعنی پوری دنیا میں علماء کی ذلت کا انتظام کر دیا ہے کہ جو بندہ گزرے گا وہ سمجھے گا مولوی بھیک مانگنے کے لیے پیدا ہوا. انا للہ و انا الیہ راجعون. کہیں موڑ ہے، کہیں راستہ ہے، کہیں کوئی راستہ خراب ہے، گاڑی ایسا ہونے والی ہے، جھنڈیاں لے کے کھڑے، جھنڈیاں لے کے ایک روپیہ دے دو، دو روپیہ دے دو. گاڑیوں میں چل رہے ہیں، بسوں میں چل رہے ہیں، اور جناب جھوٹ ہے، نہ مدرسہ ہے نہ مسجد ہے. ایک حافظ بٹھا دیا کوئی پکڑ کے 100-200 روپے والا، دو چار پانچ بچے آ گئے. اور بعض لڑکوں سے میں نے خود پوچھا، انہوں نے کہا ہمیں ملتا ہے شام تک جتنا ملے گا ہمارا پرسنٹیج مقرر. ہم تو مولوی ہوتے ہیں نا، کیڑے نکالتے ہیں نا، ڈھونڈتے ہیں نا اندر سے. مولوی کو مرض ہوتی ہے نا، کتاب پڑھتا ہے نا، دیکھے گا شرح میں کیا لکھا ہے، ادھر کیا لکھا ہے، حاشے میں کیا لکھا ہے، فلاں عالم نے اس پر کیا لکھا ہے، فلاں بزرگ نے اس پر کیا لکھا ہے، تو اس جستجو کی ایک عادت ہوتی. میں نے کئی دفعہ گاڑی روکی، ان بچوں کو بلایا، پیار کیا، ہاتھ شاتھ پھیرا، انہوں نے کہا یار کتنے پیسے شیسے ہو جاتے ہیں، میں بھی تمہاری برادری کا آدمی ہوں، مجھے تو سیدھا حال سنا. انہوں نے کہا جی ہم تو کمیشن کے لیے کھڑے، شام تک اتنے ملیں گے، اتنے استاد کے، اتنے ہمارے. اور کئی نعوذ باللہ گاڑیوں کے نیچے مر گئے، ان کے قتل کا قیامت میں کون جواب دے گا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ اندازہ کریں کہ بھائی کیا اللہ نے ہمارے ذمہ لگایا نا کہ دین پڑھاؤ. ٹھیک ہے، مجھے یاد ہے والد صاحب رحمت اللہ علیہ اسی جگہ پڑھاتے تھے، بیٹھے تھے، ایک آدمی نے پتہ نہیں 10,000 یا زیادہ تھے یا تھوڑے تھے، خدا جانے، میں نے نہیں گنے. انہوں نے آ کے، مجھے یاد ہے آج تک، 100-100 کے نوٹ تھے اور تقریباً اتنے تھے، 10 یا 20 کے قریب ہوں گے دیے. فرمایا کیا ہے بھائی؟ انہوں نے کہا حضرت یہ زکات کے پیسے ہیں. فرمایا الحمدللہ میں ذمہ دار ہوں، زکات مجھ پہ حرام ہے، میں زکات نہیں دیتا. اس نے کہا حضرت مجھے پتا ہے آپ ذمہ دار ہیں، آپ زکات نہیں لیتے، آپ یہ غریبوں کو تقسیم کر دیں، طلباء کو تقسیم کر دیں، آپ کے پاس بڑا حلقہ ہے پڑھنے والا، آپ جانتے ہیں فلاں غریب ہے، فلاں غریب ہے، فلاں غریب ہے، ہم تو مسافر ہیں، ہمیں تو پتہ نہیں ہوتا نا کون مستحق ہے کون مستحق نہیں ہے. والد صاحب بلوچ آدمی تھے، انہوں نے جناب ایسے اس کے پیسے پکڑے، یوں پھینکے سڑک پر، وہاں جا پڑے. انہوں نے کہا یہ سارے حرم میں تمہیں میں نوکر ملا ہوں کہ تیرے پیسے بانٹتا پھروں حرم میں؟ وہ بدبخت آدمی، اللہ نے زکات تجھ پہ فرض کی ہے، تو مندے ہو، جا کے خود تقسیم کر، میں تمہارا نہ کروں، اسی لیے میں یہاں بیٹھا ہوں کہ تم آگے مجھے پیسے دو اور میں تیرے پیسے اٹھا کے تقسیم کرتا پھروں، تمہاری جان چھوٹ گئی قیامت میں پکڑا جاؤں. اور میں سارے حرم میں ایک گندا آدمی تجھے میں ملا ہوں کہ تم مجھے پیسے دینے کے لیے آگے ہو ذلیل آدمی؟ لے جاؤ اپنے پیسے. علماء کا تو یہ کردار ہوتا تھا، یہ بات ہوتی تھی کہ کیا ہے، دولت ہے کیا؟ اور پھر ساری زندگی تو ہم لوگوں کو تقریر کرتے ہیں کہ دینے والا خدا ہے اور نفع نقصان کا مالک خدا ہے،
توحید اور توحید، اور شام کو چندے مانگ رہے ہیں، بھیک مانگ رہے ہیں، وہاں توحید کا سبق کہاں چلا جاتا ہے؟ وہاں ہمارا علم کہاں چلا جاتا ہے؟ ساری دنیا کو پڑھاتے پڑھاتے مر گئے. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها. اور یہ ساری آیتیں جناب ہم پڑھاتے ہیں اور تقریریں کرتے ہیں، اور اس کے بعد انجام ہمارا کیا ہوتا ہے؟ یہی بھیک مانگنا. اس لیے دعا کریں کہ اللہ اپنے دروازے کا سائل بنا دے. ہمارا تو ایمان ہے کہ جب وہ راضی ہوتا ہے دولت قدموں میں آ کے زبردستی پڑتی. آدمی ٹھوکریں مارتا ہے، لوگ منت کرتے ہیں کہ لے لو خدا سے، صرف شرط یہ ہے کہ وہ ذرا امتحان ہوتا ہے، تھوڑا سا رگڑا شگڑا پھر لگتا ہے نا. آخر آپ ایک مٹی کا برتن خریدتے ہیں، آپ بھی کتنے دفعہ اس کو ٹھوکتے ہیں کہ پکا ہے کہ نہیں. اللہ بھی تو پھر اپنے بندے کو ذرا آزماتا ہے نا، کبھی بھوک دیتا ہے، کبھی بیماری دیتا ہے، کبھی پریشانی دیتا ہے، کبھی تکلیف دیتا ہے، کبھی جناب کچھ رگڑے شگڑے آ جاتے ہیں، لیکن پھر ذرا پکے رہ جاؤ، امتحان سے گزر جاؤ، تو پھر سارے خزانے اسی کے ہاتھ سے. للہ خزائن السماوات والارض، آسمانوں اور زمینوں کے خزائن کا مالک اللہ ہے. ہمیں تو اپنے اکابر نے والدین نے یہ سکھلایا الحمدللہ. فرماتے تھے کبھی طالب زیادہ ہوں تو خوش نہ ہونا، کبھی طالب تھوڑے ہوں تو کبھی غم نہ کرنا، اور کبھی طالبوں سے دوستی نہ رکھنا، اللہ کے لیے پڑھاؤ اور چلے جاؤ، السلام علیکم فی امان اللہ. بس یہ نہیں کہ ان سے برادری گانٹو، کیوں؟ جب قریب آؤ گے تو انسان ہو، تمہیں اس کے عیب نظر آئیں گے، انہیں تمہارے عیب نظر آئیں گے، نتیجہ یہ نکلے گا کہ دونوں علم سے محروم ہو جاؤ. فرمایا مزدور کی الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ کے کعبے میں اللہ کا شکر ہے، اور ان اکابر کی دعائیں ہیں. مجھے اب بھی کسی کا نام نہیں آتا، اللہ کا شکر نا، مجھے پتا یہ کہاں رہتے ہیں. بہت یعنی جو میرے بہت زیادہ ملنے والے، ان کا بھی نام الحمدللہ مجھے اب بھی نہیں آتا، اللہ کا شکر الحمدللہ ثم الحمدللہ. غرض ہی نہیں انشاءاللہ، مقصود ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ہے، تو نام پوچھ کیا تو ہم نے کوئی فائدہ اٹھانا ہو. ان سے کام لینا ہو تو پھر تو پوچھیں گے جناب ایڈریس کیا ہے، عنوان کیا ہے. اب تو پیر رجسٹر رکھتے ہیں کہ میری بیعت کون ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ اللہ کو قیامت میں کیا جواب دیں گے؟ ایک ایک کا پتہ لکھا ہوا ہے، کیوں؟ یہی تو ان کی جائیداد ہے. بعد میں بیٹے نے بھی تو بھیک مانگنی ہے نا، اولاد نے بھی تو بھیک مانگنی ہے. باپ کے مریدوں کا پتہ چلے گا نا کہ میرے باپ کا مرید فلاں علاقے میں بیٹھا ہے، اور ٹیلی فون نمبر یہ ہے، ایڈریس نمبر یہ ہے. اور کیونکہ یہ تو وہ ایک نعوذ باللہ ایک جائیداد بنا کے دے کے جا رہا ہے. اور یاد رکھیں، یہ نہیں پتا کہ ان مریدوں کے گناہ بھی قیامت میں تمہارے سر پہ ہوں. اگر ان کو تم نے ہدایت نہ کی، اگر ان کو تم نے صحیح عقیدہ نہیں بتلایا، اگر ان کو تم نے قرآن و حدیث کا راستہ نہیں دکھلایا، تو پھر قیامت میں یہی وبال بنے، اور یہی ذریعہ بن جائیں گے جہنم میں لے جانے کا. اللہ تبارک و تعالی محفوظ رکھے. اللہ سے دعا کریں، بس اللہ اپنا محتاج فرما. آج اللہ کے کعبے میں کھڑے دل سے مانگ لو کہ میرا اللہ ساری زندگی کسی کا محتاج نہ فرما. تیرے خزانے میں کوئی کمی ہے؟ اللہ کے ایمان سے کہو اللہ کے خزانے میں کمی آ جائے. اللہ تبارک و تعالی ساری مخلوق کو جو دولت سے مالا مال کر دے. دیکھا نہیں ہے کہ یہاں والوں نے جب اللہ کے قرآن کو پکڑ لیا، کھجور کھانے والے، ریت پہ سونے والے لوگ تھے یہ بیچارے، جن کی زندگی اونٹوں پہ گزر گئی. اللہ نے فرمایا تم نے میرا قرآن پکڑا ہے، میں زمین کے خزانے بھی کھول دوں گا، آسمانوں کے خزانے بھی کھول دوں گا. تم میرے حرم کی خدمت کرو، تمہارے تمہیں کسی چیز کی پرواہ ہی نہیں. اللہ تبارک و تعالی نے خزانے کھولے کہ نہیں؟ ساری دنیا محتاج ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ وجہ کیا ہے کہ انہوں نے اللہ کے قرآن کو پکڑ لیا، اللہ کے نبی کی حدیث کو پکڑ لیا ہے، اللہ تبارک و تعالی کے حرمین کے صحیح معنوں میں خادم بن گئے. اللہ نے فرمایا تم جب میرے گھر کی خدمت کرو گے، تمہارے گھروں کا تو فکر ہی نہیں. میں چاہوں گا تو پتھروں کو سونا بنا ڈالوں گا، میں چاہوں گا تو زمینوں کو حکم دوں گا کہ چشمے کھول دو ان کے لیے. اس لیے قاعدہ ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اللہ نے فرمایا اگر بستی والے ایمان پہ آ جائیں، میرے ساتھ صحیح عقیدہ رکھ لیں، اور مجھ سے ڈرنا شروع کر دیں، پر میں آسمان و زمین کو میں حکم دیتا ہوں کہ اپنی برکتیں کھولوں، اور اگر میرا انکار کرتی ہیں تو پھر میں اپنے عذاب نازل کر دیتا ہوں. اس لیے ہمارے ہاں دیکھتے نہیں، اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائے کہ تمہارے زرعی ملک ہیں لیکن تم گندم کے محتاج. جہاں ریت ہی ریت ہیں وہ ساری دنیا کو گندم بھی دے رہے ہیں.
وجہ کیا ہے کہ انہوں نے اللہ پر ایمان پکا رکھا. ہمارا نہ ایمان ہے نہ عمل ہے نہ یقین ہے. ایمان ہمارے کا یہ عالم ہے کہ لا الہ الا اللہ بھی پڑھ رہے ہیں اور ایاک نعبد و ایاک نستعین بھی پڑھ رہے ہیں اور ہاتھ باندھے ہوئے جناب کبھی محبوب سبحانی بھی قبر پہ کھڑے ہیں کبھی بابا فرید الدین شکر گنج کی قبر پہ کھڑے. ایاک نعبد بھی ہے اور ادھر بھی ہاتھ باندھے کھڑے, اللہ کے آگے بھی ہاتھ باندھے کھڑا ہے. پتہ نہیں یہ کیسا ایمان ہے. اللہ کے کعبے کا طواف کریں گے الٹے پاؤں جا رہے ہیں, قبر پہ جائیں گے تو پھر بھی الٹے پاؤں جا رہے ہیں. اگر مجھے سمجھائیں کیا یہ عقیدے ہیں, ایمان ہیں, ادب ہو رہا ہے. یعنی جیسے خدا کے کعبے کا ادب ہے اسی طرح قبر کا ادب, جیسے کعبے کا طواف ہے اسی طرح قبر کا طواف, جیسے ملتزم پہ کھڑے ہوئے مانگ رہے ہیں اسی طرح آستان شریف پہ کھڑے ہوئے مانگ رہے ہیں, جیسے کہتے ہیں یا اللہ اسی طرح کہتے ہیں یا رسول اللہ, اسی طرح کہتے ہیں یا دستگیر, اسی طرح کہتے ہیں یا غوث. آخر شرک کس بلا کا نام ہے؟ دعا کریں اللہ پاک ہمارے عقیدوں کی اصلاح فرما دے, اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان کی دولت سے مالا مال فرما دے, اللہ تبارک و تعالی ظاہری اور باطنی اپنی رحمتیں جو ہیں ہم پہ نازل فرما دے. اس لیے فرماتے ہیں مفسر رحمت اللہ علیہ کہ وَأَمَّ السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, فرماتے ہیں وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ اَيْ وَكَمَا كُنْتَ عَائِلًا فَقِيرًا فَأَغْنَاكَ اللَّهُ فَحَدِّثْ بِنِعْمَتِ اللَّهِ عَلَيْكَ كَمَا جَاءَ فِي الدُّعَاءِ الْمَأْثُورِ النَّبَوِيِّ وجعلنا شاکرین نعمتك مصرین بها عليك قابلیہ وتمها علینا. اللہ پاک نے فرمایا کہ جیسے ہم نے آپ کو غریب فقیر سے امیر بنا دیا تو آپ بھی اللہ کی نعمتوں کا شکر کریں, جیسے کہ حضور پاک نے ہمیں دعا میں سکھلایا کہ یا اللہ ہمیں اپنی نعمتوں کا شکر کرنے والا بنا, یا اللہ ہمیں آپ کی تعریف کرنے والا بنا, یا اللہ ہمیں آپ کی نعمتیں لائق بنا اور اپنی نعمتوں کو ہم پہ پورا فرما. وقال ابن جرير حدثنا يعقوب قال حدثنا ابن علي قال حدثنا سعيد بن ياسر الجريري عن ابي نضر قال كان المسلمون يرون ان من شكر النعم ان يحدث بها. ان نے فرمایا کہ مسلمانوں کو اللہ نے یہ بھی ہدایت کی ہے کہ اگر اللہ نعمت کرے تو تم شکر کرو, بندہ بھی احسان کرے تو شکر کرو. وقال عبد الله علی محمد بن منصور بن مضاحم قال حدثنا الجراح بن فلي نبي عبد الرحمن الشعبي.